مقام کربلا جڑا مر کر تھا پیش آیا دنیا کی تاریخ گواہ ہے کہ رب نے رضا بھی حاصل کر لی نال نے دل بھی بچا لیا ہر ایک درد دکھ درد نال اس طرح بھرپورا جڑی بھی گل چھیڑو لیکن صبر صبر نے انتہا کی کتاب آیا امام پاک جمعہ دلاسے پیش کر کے کھڑتے دور تکیا ایک کاسے دے کوڑا سوار ایک ڈاجی سوار سرکار نے کول آ جانا کربلا نہ حال لان تک کے ڈاچی سوار نے ہوش و حواس جمع دے جانے کیوں کیوں کہ ادھر ادھر مائی سگرا نالو وعدا کر کے آیا سی کہ بی بی تیرا پیغام تیرے تحفے تیرے نال میں وعدہ کرنا کہ تیرے بابے کو بچا دے سا کربلا مولانا حال تک یا کاسد کاسد دہشت زدہ ماحول کی طرح خوف زدہ ہو جانا امام پاک نے کول جانا کیڑی گل کرنا مرد کے اندر دائم اقبال دائم نے لکھیا داچی سوال امام پاک نے اگر پیش ہویا تانا ہاتھ جوڑ امام نے ہاتھ جوڑ ہاتھ جوڑ خط کاسد جوڑ مائی سبحان خط کاسد نے دنیا تھا نہ تھا امام پاک کی دیتا دکھر کر ہوئی آنے قربان جاؤں سے جانی آزمت اس کا صدر مجھوڑا ہے شکریہ دا کتا اس مقام تا دعائیں بھی دیتیا کہ عین عین اس مقام تے کہ میں سال کی دنیا تے مرچند کری آیا میری بیمار بیٹی نے پیغام لے کے دنیا منزلہ مار کے آگیا ہے اتنی طویل مردم تا کر کے آگے آئے آگے آئے تا کہہ کی تا کیا کاسد پوچھے رہا یا سرکار ایک کے مول میں تکنا تو جوان پاک جواب دیتا کیا کاسد Yeah.
ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਤੇ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾਗੇ ਆਇਆ ਹੈ ਅਕਬਰ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਤੋਹਫਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਗੇ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜਿਆ ਮਰਦ ਜਲੰਧਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ Yeah.
ਕਸਮ ਜੀ ਲੈਣੀ ਆ ਕਦੇ ਰਸਤੇ ਨਹੀਂ ਤਰਸ ਤਕੜੀ ਕਦੇ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਜਾ ਜਾਣੀ ਚੱਕੀ ਪੀਸੀ ਜਿਹੜਾ ਆਟਾ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਉਹ ਸਵਾਲੀ ਨਾਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ
ਤੁਸਾਂ ਪੁੱਛੋ ਸਖੀ ਮਾਂ ਨੇ ਲਿਖਦੇ ਜੇ ਕਰਿਓ ਸਖੀ ਪੁੱਤ ਤੁਸਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਗਰਾ ਵੀ ਬੁਲ ਗਏ ਹੋ ਫਖਰ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਰਹੇ ਗਏ।